नाज़रीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालात हज़रा में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ आपका मेज़बान फैयाज़ अहमद फैयाज़। नाज़रीन, आप जानते हैं कि दूरदर्शन न्यूज़ के इस खुसूसी शो के ज़रिए से हम मुख्तलिफ शोबों से मुत्तलिक जानकारी आप तक पहुँचा देते हैं। जहाँ हम अक्सर बेशतर सेहत, तालीम या बाकी ज़रूरियात ज़िंदगी से मुत्तलिक बात करते हैं, वहीं हम आपको सरकार के उन स्टेप्स, सरकार के उन फैसलों से मुत्तलिक आगाही देते हैं जो सरकार हम सब की और आपकी बेहबूदी के लिए उठा रही है। आपको याद होगा कि यहाँ पे हमारे मुल्क में 21 अप्रैल 2023 को यानी जुमे को नेशनल सिविल सर्विसेज डे मनाया गया। अगर हम इस साल की बात करेंगे तो इस साल का मौजू था विकसित भारत, एम्पावरिंग सिटीजन्स एंड रीचिंग द लास्ट माइल। इस सिलसिले में यहाँ पे दिल्ली के विज्ञान भवन में एक पुरवकार तकरीब हुई, जहाँ पे मुल्क के आदरणीय वज़ीर आज़म जनाब नरेंद्र मोदी साहब ने उन तमाम सिविल सर्विसेज अफसरान की हौसला अफजाई की, उनको अवार्ड्स दिए गए जिन्होंने अपने अपने फील्ड्स में नुमाया कारकर्दगी का इजहार किया था। हम आपको बताना चाहेंगे कि इस साल ये जो अवार्ड्स है ये 4 फील्ड्स में दिए गए। इसमें अगर फील्ड्स की बात करेंगे तो एक फील्ड इसमें यह आता है कि जो स्कीम एक चली सरकार की, हर घर नल से जल, जिसको जल जीवन मिशन के नाम से भी जानते हैं, और दूसरा जो इसमें जुमरा है वो है स्वास्थ्य भारत थ्रू हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स। और इसके बगैर अगर हम क्वालिटी एजुकेशन की बात करेंगे, समग्र शिक्षा अभियान जो है उनकी तरफ से किस तरह की कारकर्दगी हुई उस जुमरे में दिया गया। और इसके बगैर एस्पिरेशनल प्रोग्राम के तहत उस डिस्ट्रिक्ट की सराहना की गई, उसको अवार्ड दिया गया जिसने इस प्रोग्राम के तहत नुमाया कारकर्दगी का इजहार किया था। यहाँ पे अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करेंगे, जम्मू कश्मीर को एक खुशकिस्मती ये नसीब हुई कि यहाँ पे एक स्टेट अवार्ड दिया गया और एक डिस्ट्रिक्ट अवार्ड दिया गया। ये स्टेट अवार्ड किस जुमरे के तहत दिया गया यहाँ पे और ये डिस्ट्रिक्ट अवार्ड किस जुमरे के तहत दिया गया, ये खुसूसी गुफ्तगू हम आज आप तक पहुँचाना चाहेंगे। तो नाज़रीन मोहतरम तयस वन ज यम जन यम ज अवार्ड यथ जम्मू कश्मीरस दिन आय, अख आव स्टेट लेवल हुंद अवार्ड दिन, ब्याख आव डिस्ट्रिक्ट लेवल हुंद अवार्ड दिन, तो युस जन वन स्टेट लेवल हुंद अवार्ड आव दिन तथ मुतल्लिक करन अजकिस यथ प्रोग्रामस मज कथ। अस यछा वनुन ज युस जन स्टेट लेवल हुंद अवार्ड मिलो सह मिलो ये युस जन ये मिशन यूथ प्रोग्राम अमलावन आव। चूँकि आप सब वाकिफ हैं कि यहाँ पे जो हमारी नौजवान पौध है, नौजवान पौध को मुख्तलिफ तरीक़ों से उनको फ़वाइद पहुँचाने के हवाले से जहाँ जिस तरह से यहाँ की LG एडमिनिस्ट्रेशन ने कारकर्दगी का मुजाहरा किया, उनका हेल्प किया, उनके हवाले से बहुत सारी स्कीम्स को वजूद में लाया। इसी तरह से यहाँ के जो चीफ सेक्रेटरी साहब हैं डॉक्टर अरुण कुमार मेहता साहब, उनकी कोशिशों की बदौलत उनको फ़वाइद मिले। और ख़ुसूसी तौर जिनके हम जिक्र करना चाहेंगे जो आज हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं, वो हैं इस महकमे के, इस मिशन के CEO और ट्राइबल अफेयर्स के सेक्रेटरी डॉक्टर शाहिद इकबाल चौधरी साहब। डॉक्टर शाहिद इकबाल चौधरी साहब, वेलकम है आपका हमारे शो में। बहुत शुक्रिया फैयाज साहब, थैंक यू। डॉक्टर शाहिद इकबाल चौधरी साहब, यहाँ पे स्टेट अवार्ड जम्मू कश्मीर को दिया गया, इस सिलसिले में आपकी कोशिशें, आपके अमले की कोशिशें, आपकी एडमिनिस्ट्रेशन की कोशिशें, हम प्रोग्राम के आगाज़ में आपको, आपके अमले को, आपके हायर अप्स को मुबारकबाद देना चाहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया फैयाज साहब, थैंक यू। और मुझे लगता है कि ये क्रेडिट जम्मू कश्मीर के नौजवानों को जाता है जिनकी कारकर्दगी की वजह से हम यहाँ तक पहुँच पाए। जी डॉक्टर साहब, बात करना चाहेंगे कि जो इस साल ये अवार्ड्स दिए गए सिविल सर्विसेज के हवाले से, इसमें चूंकि अगर हम देखेंगे ओवरऑल 2520 नॉमिनेशंस मिली थी कंसर्न मिनिस्ट्री को, फिर इसमें स्क्रूटनाइज किया गया 15 अवार्ड्स 2000 नाज़रीन मोहतरम ये वन 2520 नॉमिनेशन आस मुतल्लिक मिनिस्ट्री मेज मज, तो तथ मज आय पत 15 अवार्ड दिन। गो अतन हेको ये अंदाज लगवित कि युस जन ये अवार्ड यह कम नवियतुक यह कूतः इंपॉर्टेंट तो युस जन अमिच सिलेक्शन कमो कमो मरहलों मज अमिक सिलेक्शन गसान, कितके आसी सिलेक्शन गसान, कितके मिलो ये अवार्ड, यही बात हम डॉक्टर शाहिद इकबाल चौधरी साहब आगाज में आपसे जानना चाहेंगे कि किन मरहलों से ये नॉमिनेशन गुजरती है। जी, इसमें देखें, सबसे पहले जैसे आपने स्कीम्स बताई हैं, उन स्कीम्स के अलावा एक इनोवेशन है जिसमें मिशन यूथ भी आता है। तो एक नोटिफिकेशन निकलती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से जिसमें सभी डिस्ट्रिक्ट्स के लिए, सभी डिपार्टमेंट्स के लिए कंपलसरी एक नॉमिनेशन भरना। जी, नॉमिनेशन भरने के बाद उसको स्क्रूटनाइज किया जाता है और जो स्क्रीनिंग में क्वालिफाई कर जाता है नेक्स्ट राउंड में,
तो उन डिस्ट्रिक्ट से या उन डिपार्टमेंट से 5000 लोगों के नाम और उनके कॉन्टैक्ट डिटेल ली जाती हैं, जिनको कॉन्टैक्ट किया जाता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के कंट्रोल रूम की तरफ से एक इंडिपेंडेंट फीडबैक लेने के लिए। जी। उस स्टेप से भी जो ऑर्गेनाइजेशन क्रॉस कर जाती है, उसके बाद एक प्रेजेंटेशन होती है, एक एग्जीक्यूटिव कमेटी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के सेक्रेटरी जिसको हेड करते हैं और मल्टीपल डिपार्टमेंट्स के वहाँ लोग होते हैं, वहाँ प्रेजेंटेशन होती है। उसके बाद एक थॉरो फील्ड चेक किया जाता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की टीम आके कंसर्न डिस्ट्रिक्ट या कंसर्न स्टेट या यूनियन टेरिटरी में वो विजिट करके देखते हैं काम को फिजिकली ग्राउंड पे, और ग्राउंड पे फीडबैक एक असेसमेंट ली जाती है। उसके बाद जो एक एम्पावर्ड कमेटी है उसमें प्रेजेंटेशन होती है, तो डिफरेंट रिपोर्ट्स इंडिपेंडेंट इवैल्यूएशन की ली जाती हैं। लगभग 5-6 स्टेप्स ऐसे होते हैं जिसके बाद फाइनल तक पहुंचा जा सकता है। जैसे आपने कहा कि 2500 से ज्यादा नॉमिनेशंस थी और फाइनली 15 जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको प्राइम मिनिस्टर्स अवार्ड दिया गया। शायद साहब ये बताइए कि जो अभी आपको जो अवार्ड मिला, जो मतलब आपके अमले ने काम किया, जैसे अगर हम मिशन यूथ की बात करेंगे कि ये एक स्टेट अवार्ड यहाँ पे जम्मू कश्मीर को मिला, तो इस सिलसिले में किस तरह का काम मिशन यूथ के हवाले से यहाँ पे हुआ, किन चीज़ों को देख के, किन चीज़ों को मद्देनजर रखकर ये अवार्ड जम्मू कश्मीर के नसीब हुआ? देखिए, मिशन यूथ को जो प्राइम मिनिस्टर्स अवार्ड फॉर एक्सीलेंस इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन दिया गया 2022 के लिए, वो इनोवेशन कैटेगरी में है। जैसे कुछ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्कीम्स में अवार्ड है, उसके बाद इनोवेशन में 2 अवार्ड सेंट्रल लेवल पे हैं, 2 स्टेट के ऑर्गेनाइजेशंस को, 2 डिस्ट्रिक्ट के ऑर्गेनाइजेशंस को मिलते हैं। जम्मू कश्मीर को नंबर 1 पे स्टेट की जो ऑर्गेनाइजेशन उनमें मिला। लगभग 600 से ज्यादा नॉमिनेशंस में से नंबर 1 पे हमारा मिशन आया है। इसमें पहली चीज ये है कि मिशन डिफरेंट काम कैसे कर रहा है कि यूथ सेंट्रिक स्कीम्स हर एक डिपार्टमेंट में है, लेकिन सभी स्कीम्स को साथ लाना। दूसरा, एक ट्रांसपेरेंसी के एक डिजिटल इंटरफेस देके। तीसरा, यूथ की जो एंगेजमेंट है वो बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि कितने लोगों तक आप पहुंचे। जितनी भी हमारी स्कीम्स हैं वो उनकी फीडबैक पे हैं। जैसे आप सिविल सर्विसेज की या कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की कोचिंग की बात करें, या इनोवेशन हमारी एक स्कीम है जिसमें हम कुछ अमाउंट अप टू 5 लाख देते हैं बच्चों को, जहां कोई इनोवेटिव कोई मॉडल या कोई काम करते हैं। इसके साथ साथ जो स्पेशली एबल्ड लोग हैं उनको हम फंडिंग देते हैं, वुमेन के लिए अलग स्कीम है। तो ये जो सारी स्कीम्स हैं ये एक प्रोएक्टिव एंगेजमेंट और फीडबैक के आउटकम पे ये स्कीम्स बनी। उसके साथ साथ जो एक रूल मेकिंग प्रोसेस है उसकी वेटेज देखी गई इसमें कि एक टिपिकल जो स्कीम्स के जैसे रूल्स होते हैं वैसा उतना टाइम हमें नहीं लगता है। हम जो गवर्निंग बॉडी है जिसको ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर हेड करते हैं, तो उसमें हर 3 महीने में नई स्कीम्स जो हैं वो लाई जाती हैं, इवेलुएट किया जाता है, रिव्यू किया जाता है, और बड़ी लिबरल फंडिंग भी स्कीम्स के लिए रखी गई है जी। और हमारा जो एक आईटी बेस्ड जो बैकअप है, जैसे हमारा जो पोर्टल है उस पर हमने जो फीडबैक ली, उस पर जो लोगों ने रजिस्टर किया, उसके साथ साथ जितनी भी हमारी स्कीम्स हैं उनको ऑनलाइन किया गया, जो डिस्ट्रिक्ट एम्प्लॉयमेंट सेंटर्स हैं, काउंसलिंग सेंटर्स हैं, उनको इंटीग्रेट किया गया, और एक इफेक्टिव और रोबस्ट एक ग्रीवांस रिड्रेसल सिस्टम रखा गया। तो ये सारी चीजें इसके साथ साथ जैसे यूथ क्लब्स की एक इनिशिएटिव एक लिया गया, और मुझे लगता है कि इस अवार्ड के बाद अवार्ड तक तो पहुंचने का जो सफर पिछले 2 साल का हमारा था, मुझे लगता है कि एक स्ट्रांग फाउंडेशन ले करता है यूथ एम्पावरमेंट की एक्टिविटीज के लिए। मुझे लगता है कि जो हमारा मेजर चैलेंज है वो इसके बाद अब आता है, रिस्पांसिबिलिटी बढ़ जाती है। नाज़रीन मोहतरम, ये डॉक्टर शाहिद इकबाल चौधरी साहब बिल्कुल वजाहत कर कि वोन जी अवार्ड अत पड़ावस तक वातन खतर कजा कोशिश पेवान करन। वोन मतलब जन मिशन यूथ चूंकि ये जन मिशन यूथ जम्मू कश्मीर मज आज खसूसी जोन सन लेफ्टिनेंट गवर्नर दिवान, या तम पे चीफ सेक्रेटरी साहब या तम पे कंसर्न सेक्रेटरी साहब डॉक्टर शाहिद साहब, चूंकि यह सरप्रस्ती मज गो यीस टाइमस आव ये मिशन यूथ अमलावन, इत वोन नवे नवे स्कीम हसा बारसस अन्न, यानी यमिच जरूरत तथ चीज़स कुन खास जोन दिन। ये पतमे फिर 1-2 प्रोग्राम डॉक्टर साहब सतन कर, और उसमें बिल्कुल हमने आपको जानकारी दी इन बहुत सारी स्कीम्स के हवाले से, चाहे हम मुमकिन लाइवलीहुड की बात करेंगे, हम एंटरप्रेन्योर्स की बात करेंगे, तेजस्विनी की बात करेंगे, या इसके बगैर भी जितने भी यंग इनोवेटर्स हैं उनको किस तरह से मदद मिलती है, या इसी तरह से इन्होंने कोचिंग के हवाले से इन्होंने बात की। तो कितके ये डिपार्टमेंट कोशिश करान कितके, क्योंकि ये वोन कि जम्मू कश्मीर हसा रूद नंबर 1 पे, तो यानी दैट मीन्स कि नंबर 1 पे पूरे मुल्कस मज रोजन, चूंकि मिशन यूथ आ प्रत जाए अमलावन, बट जम्मू कश्मीर कर हव अतन पन कारकर्दगी। और एक खास बात डॉक्टर शाहिद इकबाल चौधरी साहब ने ये कही कि ये क्रेडिट जो है, ये मुबारकबाद जो है, ये उन नौजवानों को जाता है जिन नौजवानों ने मिशन यूथ के साथ रहकर, उनके साथ जुड़कर फ़वाइद हासिल किए, और नतीजा आज हमारे सामने है। चूँकि शाहिद साहब आपने नौजवानों की बात की, एड्रेस किस तरह से होना चाहेंगे, किस तरह से कोऑपरेशन आपको मिली नौजवानों की तरफ से? एक बात मैं रिकलेक्ट करता हूं आपकी इस बात से कि हमने कुछ महीने पहले एक प्रोग्राम किया था जिसमें 2 फेजेस में 2 सीरीज में आपने मिशन यूथ की स्कीम्स डिस्कस की थी,
اور اس اسکیم کی آؤٹ کم میں دیکھ رہا تھا کہ لگ بھگ 300-350 کے بیچ میں ہمارے پاس ای میلز اپڈیٹس وہاں پہ آئیں کہ آپ نے پروگرام میں یہ کہا، ہمیں یہ دشواریاں آ رہی ہیں، یا یہ اسکیم میں یہ بینیفٹ ہے، اس کو ایسے چینج کیا جائے. تو یہ اپنے آپ میں ایک درشاتا ہے کہ یہاں کا جو یوتھ ہے وہ ایک پرو ایکٹیو انگیجمنٹ کے لیے تیار ہے، ہمیں ریچ آؤٹ کرنے کی ضرورت ہے. جی. جہاں تک اسکیمز کی بات ہے، مجھے لگتا ہے کہ صرف نمبر ہی گرانے کی بات نہیں. جیسے ممکن اسکیم کی ہم بات کریں تیجسونی یا باقی جو بھی اسکیمز ہماری چلی، ایک سنگل آدمی بھی جب بینیفٹ لیتا ہے، ایک ان امپلائمنٹ کے ایک کیٹیگری سے وہ باہر آتا ہے، ایک فیملی کی امپاورمنٹ ہوتی ہے، کچھ لوگوں کو وہ اور امپلائی کرتا ہے. جی. ہم صرف نمبرز میں نہیں تھے. جب شروعات میں ہم نے 2021 مارچ میں جب اس کی شروعات ہم نے کی، تو تب ہم نے اسکیمز کی جو گائیڈ لائنز ہیں وہ ڈرافٹ کی جی. اپنے حساب سے، جو ہمیں انڈرسٹینڈنگ تھی، جو ہمارے پاس فیڈ بیک تھی. پھر جیسے جیسے ہمیں فیڈ بیک ملتی گئی، اس کے بعد وہ چیزیں ایوالو ہوتی گئی، نئی اسکیمز آتی گئی. اس میں جب امپلیمنٹیشن میں ہمیں دشواریاں آئیں، اس کو ہم نے اور امپروو کیا. یہ ایک کلاسک ایگزامپل ہے کہ جو ٹپیکل ڈپارٹمنٹ کسی میں آپ نہیں کر سکتے ہیں. جہاں ایک بار اسکیم بن گئی، پھر وہ اس کو کئی سالوں لگ جاتے ہیں، وہ کیبنٹ میں جائے گی، وہ چینج ہوگی. یہاں کیونکہ آنریبل گورنر جو ہیں وہ خود اس کو ہیڈ کرتے ہیں اور ہر 3 مہینے میں ہم نئی چینجز لا سکتے ہیں، تو وہ ہمارے پاس ایک فلیکسیبلٹی تھی. جہاں تک یوتھ تک جانے کی ایکسپیکٹیشنز کی بات ہے، مجھے لگتا ہے کہ جب ہم نے شروعات کی تھی تب جو ہماری ایکسپیکٹیشنز تھی اس سے بڑھ کے یوتھ نے پارٹیسپیٹ کیا ہے. اور 2 سال کے بعد جب میں پیچھے مڑ کے دیکھتا ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ اب یوتھ کی ایکسپیکٹیشنز ہم سے بہت زیادہ ہیں. جتنی ہماری کیپیبلٹی ہے اس کو مجھے لگتا ہے کافی انہینس کرنے کی ضرورت ہے. جو نئے آئیڈیاز ہمارے پاس یوتھ کی طرف سے آ رہے ہیں، جو سجیشنز آ رہے ہیں، اور جو ان کے گریوانسز بھی ہیں، جہاں کہیں اسکیم کی امپلیمنٹیشن میں جیوگرافک کہیں ڈسپیرٹی کی اگر کہیں بات کسی ڈسٹرکٹ میں ہو جاتی ہے کہ ایک بلاک میں اچھا کام ہوا یا دوسرے میں امپروو کرنے کی ضرورت ہے، تو ہم نے اس کو کمپلیٹلی ڈی سینٹرلائز کیا کہ کنسرن ڈپٹی کمشنر ہیں جو ان کو امپاور کیا، ان کو پاورز دی گئی، ڈسٹرکٹ لیول ٹاسک فورس بنائی گئی جس میں ممبرز رکھے. تو یہ کافی ساری چیزیں ہیں جو اس میں نئی نئی ہو رہی ہیں. اس سال جو ہمارا فوکس ہے 2-3 چیزوں پہ ہم کر رہے ہیں کہ ایک جو اپرچونٹیز جموں کشمیر کے بیانڈ اویلیبل ہیں، کنٹری میں جو اپرچونٹیز اویلیبل ہیں ان کے لیے یوتھ کو کیسے تیار کرنا ہے. سب سے پہلے ان کو بتایا جائے انٹرنیشنل لیول پہ ایجوکیشن میں، امپلائمنٹ میں کون کون سی اپرچونٹی ہیں، اس کے لیے کیسے ان کو تیار کیا جائے. ان کو پہلے بتایا جائے کہ کیا کیا اپرچونٹیز ہیں، جو لوگ ولنگ ہیں ان کو سلیکٹ کر کے تیار کیا جائے. ان 2-3 چیزوں پہ اس بار ہم کام کرتے ہیں. مطلب یہ باہر بھیجنے کا کچھ آپ کے پاس تیاری کچھ چل رہی ہے کہ مطلب اگر کوئی باہر بھی کام کرنا چاہے تو آپ باہر بھی آپ خود بھی گئے تھے؟ میں حال ہی میں آکسفورڈ یونیورسٹی میں 2 ہفتے کے کورس کے لیے گیا تھا اور کافی کنٹریز میں پچھلے 2 سال میں جانے کا موقع ملا، جو ٹرانس ہیومنس پہ کام کر رہے ہیں، سسٹینیبل ڈیولپمنٹ پہ، کلائمیٹ پہ اور یوتھ پہ. تو اس میں کافی جگہ کافی کنٹریز میں ایکسچینج آف آئیڈیاز رہتا ہے، جس میں کافی ایک لرننگ بھی ہمارے لیے رہی. تو اس میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ایک بہترین سیٹ آف اپرچونٹیز ابراڈ اویلیبل ہے. جو ورلڈ کی ٹاپ 100 یونیورسٹیز ہیں وہ ٹیلنٹ کی تلاش میں ہے. اس کے کمپیریزن میں جب ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک بہت رچ ٹیلنٹ پول اویلیبل ہے، لیکن مس میچ کیا ہے کہ یہاں ہمارے نوجوانوں کو پتہ نہیں کون سی اپرچونٹیز اویلیبل ہیں. جب وہ پتہ لے پھر اس کو سپورٹ کرنے کے لیے آپ کو اسکالرشپس کہاں سے ملتی ہیں، فیلوشپس کہاں سے ملتی ہیں، وہ ہم چیزیں لے کے آئے ہیں. تو ہم اگلے مہینے میں ایک فلیگ شپ پروگرام لانچ کر رہے ہیں جس میں یہاں کے نوجوانوں کو، اسٹوڈنٹس کو بتایا جائے گا کہ نیشنل لیول پہ، انٹرنیشنل لیول پہ کیا کیا ایجوکیشنل ایونیوز اویلیبل ہیں اور امپلائمنٹ کے کیا ایونیوز ہیں، اور کون کون سی ایجنسیز کون کون سی اسکالرشپ فیلوشپ دیتے ہیں، اس کو اپروچ کیسے کرنا ہے، آپ نے اپنا پروپوزل کیسے بلڈ کرنا ہے، فارم کیسے بھرنا. تو اس پہ ہم اس پر کام کریں گے کیونکہ جتنا ٹیلنٹ ہمارے پاس ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ جو ایک اپرچونٹیز کی ورلڈ اویلیبل ہے گلوبلی، تو اگر اس کو ہم میچ کر پائیں گے تو اٹ ول کریٹ ونڈرز. ناظرین محترم، یمہ چیز ضرورت ہے پرت گرس مز، پرت کنس نوجوانس، چاہے سہ سن بچی چاہے سہ سون نوجوان روزگارچ تلاش یا تمہ ورے یم زن باقی ایجوکیشن تعلیم ہند حوالہ یم زن اپرچونٹیز یت کن زن ون آو چاہے اس کت کرو نیشنل لیولہ پہ، چاہے اس کت کرو انٹرنیشنل لیولہ پہ، تو نو آئیڈیاز زن یمو ون کہ سب سے ایک خاص جو اس مشن کی کامیابی کا راز ہے، شاید ہیکو اس یہ ونتھ، اور ہم ڈاکٹر صاحب سے اس کا رسپانس بھی لیں گے بعد میں، شاید ہیکو یہ ونتھ کہ جو انہوں نے کہا کہ ہم نوجوانوں کے جو معاملات ہوتے ہیں جو وہ ہمیں لکھتے ہیں کہ ان کو یہاں پہ اس چیز کی پرابلم ہے، پھر اس چیز کو ایڈریس کیا جاتا ہے، پتہ سو پرابلم سو دور کرنے یا کا سکیم نو ان. شاید یہی ایک چیز ہے کہ اس کی کامیابی جو ہے، اس کا رزلٹ جو ہے وہ آج ہمارے سامنے ہے. تو کس طرح کی چینجز کی جاتی ہے جیسے آپ نے ابھی کہا؟ دیکھیں ملٹیپل چیزیں ہیں. جیسے ایک جو بڑی ہماری پاپولر اسکیم ہے ممکن، جس میں بڑی سمپل ایزی ٹو انڈرسٹینڈ ہے کہ جس میں گاڑی ملتی ہے لوگ کہیں گے، تو اس میں پہلی چیز تھی کہ ہم نے فریٹ وہیکلز اس میں دی، جو کریئر وہیکلز ہوتی ہیں وہ ہم نے پرووائڈ کی. پھر ہمارے پاس ڈیمانڈ آئی کہ اس کے فائنینشیل تھوڑے اور انکریز کیے جائیں، 10 لاکھ کے بیانڈ جو گاڑی آتی ہے اس کو انکلوڈ کیا جائے. پھر سجیشن ہمارے پاس تھا کافی، ہم نے جب برین اسٹارمنگ کیا کہ
टूरिज्म का बहुत बड़ा पोटेंशियल है जम्मू कश्मीर में, उसको लेके एक जो टूरिस्ट व्हीकल्स हैं उनको इंक्लूड किया जाए, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को इंक्लूड किया जो जाए, तो मल्टीपल कैटेगरीज ऑफ व्हीकल्स जो हैं उसमें बताई गई, वो हमने सारी रिव्यू करके कंपनी से बात करके उनसे एमओयू एग्रीमेंट करके वो हमने इंक्लूड किया। फिर एक हमारे पास बात आया कि एक वुमेन के लिए एक स्पेसिफिक स्कीम होनी चाहिए, तो हमने तेजस्विनी स्कीम जो है वो लाई। फिर एक हमारे पास सजेशन ये था कि आप नए लोगों के लिए काम कर रहे हैं, जिनका एक्सपीरियंस बिजनेस में नहीं है, उनको आप ला रहे हैं, तो कोई ऐसी चीज होनी चाहिए कि जो नौजवान ऑलरेडी एक बिजनेस अपना कर रहा है तो उसकी सपोर्ट के लिए आप कुछ करें। तो हमने एक स्परिंग एंटरप्रेन्योरशिप स्कीम लाई जिसमें 20 लाख तक का हम सपोर्ट देते हैं और उसके बाद बिजनेस एक्सपेंशन हम उसको जो रिक्वायरमेंट है वो उसमें इंक्लूडेड है वो देते हैं। उसमें बेहतरीन चीज ये है कि आप जितना बिजनेस साल का करते हैं, जितना प्रॉफिट आप अर्न करते हैं, उसकी एक परसेंटेज आपको मिशन यूथ सपोर्ट करता है। सपोज अगर आप साल का 50 लाख आप बताते हैं कि आपकी तफसील से हम जानना चाहेंगे आपसे ये जो आपने बिजनेस डेवलपमेंट ग्रांट इसको बोलते हैं। बिजनेस डेवलपमेंट ग्रांट का ये है कि हम 5 साल तक आपको सपोर्ट करते हैं। जैसे आप कहीं गारमेंट का अपना काम खोलते हैं, आप कहीं गारमेंट्स या कहीं हैंडीक्राफ्ट या हैंडलूम का एक बिजनेस आपने खोला है, आप हमारे साथ रजिस्टर्ड हैं, कुछ अमाउंट आपको हमने दिया, एक साल में अगर आप जैसे कुछ आपका जो प्रॉफिट होता है, आइडिया ये है कि आपके बिजनेस को प्रॉफिटेबल बनाने के लिए हम आपको सपोर्ट दें। कोई एज होनी चाहिए जैसे मैं बता रहा हूं, तो जब आप सपोज अगर आप 60 लाख आपका प्रॉफिट आ जाता है तो हम आपको 15 लाख 20 लाख आपको बिजनेस डेवलपमेंट ग्रांट दे देते हैं। तो वो एक यूथ को एनकरेज करता है कि अगर उसका बिजनेस प्रॉफिटेबल रहेगा, अच्छा इंप्रूव होगा, तो उसको ग्रांट यहां से भी मिलेगी। तो वो अपने जो बिजनेस मॉडल है, जो इकोनॉमिक्स है, वो उस पर लगाता है और एक उसको एक फाइनेंशियल सपोर्ट हमारी तरफ से रहती है एक हायर लेवल पे स्टार्ट करने के लिए। जहां तक एज का सवाल है, 18 से 35 साल हमारी सभी स्कीम्स का है, लेकिन एक अच्छी चीज ये है कि इसमें रिलैक्सेशन की पावर जो है सीईओ मिशन यूथ के पास है और उसमें बहुत सारे केसेस हमारे पास इंडिविजुअल जो डिप्टी कमिश्नर सबमिट करते हैं उनको विद इन 4-5 डेज हम रिलैक्सेशन दे देते हैं, क्योंकि स्कीम यूथ की मिशन यूथ का एक एम्बिट है कि 18 से 35 साल हम यूथ की डेफिनेशन लेते हैं। वैसे तो हम अपने आप को भी यूथ में तस्वर करते हैं, लेकिन जो भी ऐसे केसेस हमारे पास आ जाते हैं जिसमें 35 साल से ऊपर का है, मुझे याद है अभी हाल ही में लगभग 100-150 केसेस में हमने रिलैक्सेशन दी, अप्रूवल दिया, जिसमें से 43, 44, 45 जहां नौजवानों की एज थी, तो वो केस टू केस बेसिस पे मिलता है, उसमें कोई बार नहीं। नाज़रीन मोहतरम, ये बूजूता है इतके डॉक्टर सबन फरमो कि मतलब कितके नवर अन यानी हको इतके वत अत नतीजस कि सह कह फील्ड सह कह मैदान यथ कुन जोन दिवान मिशन यूथ। तो अगर आपको भी कोई इस सिलसिले में कोई आप किसी किस्म की जानकारी आप चाहते हैं या कोई इस तरह की मदद आप चाहते हैं मिशन यूथ से, तो आप उनसे रब्ता कर सकते हैं। उनका टोल फ्री नंबर है 8447804864। बैक फिर यह नंबर वन जन टोल फ्री नंबर मिशन यूथ जम्मू कश्मीर 8447804864। अगर हम डॉक्टर साहब बात करना चाहेंगे अब इनोवेशंस के हवाले से, चूंकि इनोवेशन पर ही ये अवार्ड जो है ये अवार्ड दिया गया, तो जैसे आपने अभी बात की अपने टूरिज्म के हवाले से, ये भी एक इनोवेशन है, या इसके बगैर किस किस किस्म की इनोवेशंस यहाँ पे इस मतलब यहाँ पे जम्मू कश्मीर में आपने सामने लाई? पहली चीज तो मैं कहूंगा कि अगर एडमिनिस्ट्रेटिव फ्रेमवर्क में इसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें जी, तो पहली चीज ये है कि एक पॉलिसी लेवल पे कन्वर्जेंस और प्रॉम्प्टनेस कि जैसे मिशन यूथ की जो गवर्निंग बॉडी है, सभी डिपार्टमेंट्स के एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरीज उसके मेंबर हैं। जो सेकंड रैंक पे बॉडी है उसपे सभी हेड्स ऑफ द डिपार्टमेंट्स उसके मेंबर्स हैं। तो जो भी आपको सपोर्ट जैसे किसी भी डिपार्टमेंट से, एम्प्लॉयमेंट से चाहिए, इंडस्ट्री से चाहिए, वो आपको प्रॉम्प्टली मिलती है, जो और किसी डिपार्टमेंट के पास ऐसी लिबर्टी नहीं है। उनको कनेक्टेड रखा है, कनेक्टेड रखा गया है और उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है जी। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज ये है कि फाइनेंस डिपार्टमेंट में इंटीग्रेट किया गया है। जैसे सीईओ मिशन यूथ है, उसको डेजिग्नेट किया गया एज सेक्रेटरी इन द फाइनेंस डिपार्टमेंट, तो फंडिंग की दिक्कत नहीं रहती कि विद इन फाइनेंस डिपार्टमेंट आप हैं और वहीं से आपको फंडिंग भी मिल जाती है। थर्ड इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जो कंसर्न डीसीज हैं उनको डीएलटीएफ का एक पार्ट चेयरपर्सन बनाया गया और एक कंप्लीट इंटीग्रेटेड टीम वहां की गई। ये तीन चीजें होने के साथ फाइनेंसेस, पॉलिसी और एडमिनिस्ट्रेशन के अलावा जो इंपॉर्टेंट चीज ये है कि टेक्नोलॉजी का भी हम यूज कर रहे हैं। जैसे हमारा पोर्टल है, उसमें फीडबैक एक हमारी एक काफी रिच एक टीम है, लगभग 7-8 लोग उसमें डेली उसमें देखते हैं कि क्या क्या आपके पास सजेशंस आ रहे हैं, कौन सा सजेशन टेकअप करने की जरूरत है, किसको एस्केलेट करने की जरूरत है, कहाँ एक फीडबैक की जरूरत है। और जैसे डिस्ट्रिक्ट्स में कहीं पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट से हमारे पास आ जाता है कंप्लेंट के, उनका जो एप्लीकेशन साइकिल है वो काफी डिलेड चल रहा है,
تو ہم امیڈیٹلی کنسرن ڈپٹی کمشنر کو رابطہ کرتے ہیں, ان کے آفس سے بات چیت کرتے ہیں کہ ان کو کیا امپیڈمنٹس آ رہے ہیں, وہ کہیں بینک کا بتائیں گے یا ڈپارٹمنٹ کا بتائیں گے یا کہیں بینیفیشری آلریڈی ڈیفالٹ پہ, تو اس کو ہم کریکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جتنی بھی ہماری جو اسکیمز ہیں اس پہ ہم نے آن لائن موڈ میں سوئچ کیا ہے کہ اب آپ کو کسی آفس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے, اپنے گھر پہ بیٹھ کے آپ اپنے اپلیکیشن اپلوڈ کر سکتے ہیں, ڈاکومنٹ اپلوڈ کر سکتے ہیں, آپ کو ایک نمبر جنریٹ ہوگا, پھر ڈسٹرکٹ لیول پہ جو ہمارا آفس ہے, امپلائمنٹ سینٹر ہے, وہاں سے پروسیس ہو کے کنسرن ڈی ایل ٹی ایف کے جو ہیڈ ہیں ڈی سی, ان کے پاس میٹنگ ہو کے اس کا اپروول ہو جائے گا, پھر بینک اس کو فائنانس کرے گا. تو یہ ملٹیپل چیزیں ہیں. مجھے لگتا ہے کہ کافی اچھا لرننگ ایکسپیرینس ہمارے پاس پچھلے 2 سال میں رہا ہے, کافی ساری امپروومنٹس بھی ہوئی ہیں, اور ایک لمبا سفر اس میں آگے ہے کہ کافی ساری چیزیں جو ہم نئی باہر سے بھی لرن کر کے آئے ہیں. میں حال ہی میں بیرون ممالک کچھ کانفرنسز میں تھا, تو ایک چیز میں نے انڈرسٹینڈ کی وہاں پہ دیکھی کہ جو کوانٹم آف ورک اور جس اسکیل پہ ہم کر رہے ہیں, لارجلی میکسیمم کنٹریز میں اس اسکیل پہ اتنا کام گورنمنٹ سپورٹ جا کے لوگوں کو نہیں دے رہی ہے, کیونکہ ہم ایک ڈیولپنگ کنٹری ہیں اور ہم نے یوتھ کو امپاور کرنا ہے. لیکن جیسے ہماری پریزنٹیشن ہے یا کمیونیکیشن ہے یا کیس اسٹڈی میتھڈ ہے, تو اس پہ ہمیں کافی کام کرنے کی ضرورت ہے کہ ہماری پریزنٹیشن اتنی اسٹرانگ نہیں ہے. پریزنٹیشن مینس کہ آپ جب یوتھ سے کمیونیکیٹ کرتے ہیں تو اس کی جو کنسرنز ہیں اس میں اس کو انڈرسٹینڈ کرنا کہ یہ کیسے اس کے لیے اسکیم بینیفیشل ہے. فار ایگزامپل یوتھ کہے گا کہ میں آپ سے 20 لاکھ لے کے اپنا کام کیوں شروع کروں, مجھے آپ گورنمنٹ امپلائمنٹ دیجیے. تو کیسے یہ اسکیم آپ کے لیے بینیفیشل ہے, آپ کو امپاور کرنے کے لیے, وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. دوسرا یہ ہے کہ سکسیس سٹوریز کئی بار جب ہم جیسے پروگرام میں ہم ڈسکس کر رہے ہیں, لیکن کیسے کس نے اپنا بزنس کن حالات میں کن دشواریوں میں ریز کیا, کیسے امپروو کیا, وہ ڈاکومنٹ کبھی نہیں ہوا. تو ہارورڈ بزنس اسکول نے ہمیں اپروچ کیا. کس طرح سے یہاں ہاں, تو وہی میں بتا رہا ہوں کہ ہارورڈ بزنس اسکول ایک بڑا مطلب گلوبلی ریناؤنڈ اسکول ہے. تو ہارورڈ بزنس اسکول نے ہمارا کام دیکھ کے ہمیں ریسنٹلی اپروچ کیا. اب ہارورڈ میں کیس اسٹڈیز ڈیولپ کی جا رہی ہیں جو شیئر کی جائیں گی, جو ورلڈ کے ٹاپ ریپیوٹیڈ انسٹیٹیوشنز ہیں ان میں پڑھانے کے لیے اور اس کی اویئرنیس کے لیے. اور اس کا بینیفٹ ہمیں یہ ہوگا کہ وہ جو کیس اسٹڈیز ہیں وہ یہاں پہ ہمارے پاس اویلیبل رہیں گی. جیسے کہیں اگر ایک ڈسٹرکٹ میں اچھا کام کسی نے کیا ہے تو پوری جموں کشمیر کے لیے لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے انہوں نے کن دشواریوں کو فیس کرتے ہوئے کیسے یہ اچھا کام اسٹیبلش کیا, ہم بھی کر سکیں. آج ایک اپرچونیٹیز کی بہت بڑی ورلڈ ہے, ہم ایسا نہیں کہہ سکتے ہیں کہ اپرچونیٹیز نہیں ہیں. آج ہم گھر میں بیٹھ کے کام کر سکتے ہیں, صرف ہمیں جیسے میں نے پہلے کہا کہ ہم کنیکٹ کر پائیں اگر یوتھ کو, تو بہت ساری اپرچونیٹیز ہیں جس کو اویل کر سکتے ہیں, اور اسکیمز اویلیبل ہیں ہمارے پاس. ڈاکٹر صاحب, آپ نے بات ایک کہی کہ ابھی جو آپ نے اسکالرشپس کے حوالے سے بات کی, آپ نے یہ جو ہمارے یوتھ ہے جو اس وقت مطلب پڑھائی حاصل کر رہے ہیں, جو چاہتے ہیں کہ ہمیں اسکالرشپ کہیں سے ملے, تو وہ کس طرح کا انیشیٹو ہوگا؟ جی, پہلی چیز تو یہ ہے کہ جیسے بہت سارے ہمارے نوجوان ہیں, بچے ہیں, جیسے کلاس 12 کے بعد پروفیشنل لائنز میں جانے کی وہ کوشش کرتے ہیں, وہی ان کی فرسٹ ایسپریشن رہتی ہے. کوئی ڈاکٹر انجینئر بننا چاہتا ہے, کوئی جوڈیشری کی طرف جانا چاہتا ہے, یا کسی کمپٹیٹیو ایگزامینیشن کی طرف. تو آج کل ایک کوچنگ کا جو سسٹم ہے, کوچنگ کے اپنے پلس مائنس ہیں, لیکن میکسیمم جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ کوچنگ کرتے ہیں, یہ ایک اوپن فیکٹ ہے. تو ان کو سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے. کوچنگ کے جو ریٹس بھی ہیں کافی ہائی ہیں, اور ہر ایک اسٹوڈنٹ جو افورڈ نہیں کر سکتا ہے. تو سب سے پہلے ان کو کلاس 12 پہ ہم فوکس کر کے ان کو وہ سپورٹ پرووائڈ کرتے ہیں کہ جو امپینلڈ انسٹیٹیوشنز ہمارے پاس آتے ہیں ان کے تھرو ان کو کوچنگ پرووائڈ کی جائے, جس میں لگ بھگ 80,000 سے 90,000 تک ایک بچے پہ ہمارا خرچہ آتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جب گریجویٹس ہیں جو کمپٹیٹیو ایگزامینیشن جو ہیں UPSC کے یا JNK PSC کے لیے, ان کے لیے جانا چاہتے ہیں, تو ان کے لیے کوچنگ ہے, اس میں 1 لاکھ اور اس سے اوپر کی ہم آلریڈی رقم دے رہے ہیں. اس بار اگلے مہینے سے ہم نئی اسکیم انٹروڈیوس کر رہے ہیں جس میں ان کو ریزیڈینشیل فیسلٹیز اور ٹریولنگ کا الاؤنس بھی ہم پرووائڈ کر رہے ہیں کہ بچہ گھر سے آتا ہے, دور سے آتا ہے, یا کہیں اکوموڈیشن سٹی میں لیتا ہے, تو اس کو ایک الاؤنس دیا جائے تاکہ وہ اپنا روم ہائر کر سکے وہاں پہ. اپارٹ فرام کوچنگ یہ فیسلٹی دی جائے. اس کے علاوہ جو بچے PG کے لیے جاتے ہیں جو اکانومکلی ویکر سیکشن سے ہیں, ہم نے ایک سپر 75 کی کر کے اسکیم لانچ کی تھی. اس میں کچھ شروع میں دشواریاں رہیں کیونکہ کچھ بچوں نے اپنے جو مارکس یا جو سکور لکھا وہ غلط تھا, یا کہیں اسکول جو کالج کی طرف سے فیڈ بیک وہ ٹھیک نہیں تھا. ہم نے اس کو اور لبرلائز کر کے نمبر بھی بڑھایا ہے, اس بار اماؤنٹ بھی بڑھایا ہے, اور ایک لارج اسکیل پہ اس کو ہم لے جا رہے ہیں جو اگلے مہینے میں پھر سے نوٹیفکیشن آئے گی. تو اس طرح ہر اسٹیپ پہ ہم ایجوکیشن میں کام کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اسکلنگ میں لگ بھگ 98 کورسز ہم نے دیے تھے. اس بار کچھ نئی فیڈ بیک ہمارے پاس آئی. ایک جو انسٹیٹیوشنز امپینل ہم کر رہے ہیں اس کی نوٹیفکیشن آنے والے دنوں میں نکلے گی. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو ایجوکیشن اور اسکل ڈیولپمنٹ پہ ہم کام کر رہے ہیں. تو ابھی جو آپ نے کہا اس کے سلیکشن پروسیس اس کا کس طرح سے ہوگا, جو ابھی آپ سلیکشن پروسیس بھی میں کہوں گا کہ تھرولی ٹرانسپیرنٹ ہے. اس میں کچھ بچوں کو دشواریاں بھی آتی ہیں, لیکن اگر کہیں اسکیم کو آپ ایک جگہ ریلیکس کریں تو پھر اس میں لوپ ہولز آ جاتے ہیں, پھر وہ ایکسپلائٹ کسی لیول پہ ہو پاتی ہے. جیسے میں پرواز اسکیم کی بات کروں جس میں ہم نے لگ بھگ 1500 بچوں کو ہم نے سلیکٹ کیا ابھی تک کوچنگ کے لیے, تو ہمارے پاس ریکارڈ آج تک ایک سنگل کمپلینٹ نہیں آئی ہے آفیشلی کہ بھی اس قسم کی پرابلم ہمیں آئی, ہمارے مارکس زیادہ تھے یا کم کیے گئے یا سم تھنگ. بڑے ٹرانسپیرنٹ طریقے کے ساتھ 10,000 سے بھی زیادہ بچوں نے پارٹیسپیٹ کیا. ڈسٹرکٹ لیول پہ UPSC کے پیٹرن پہ ہم نے ایگزام کنڈکٹ کیا. ہم نے کسی ایجنسی کو آؤٹ سورس نہ کر کے خود ہی اس کو کمپلیٹ اینڈ ٹو اینڈ کر کے
اور ایک تھورلی ٹرانسپیرنٹ اس میں ہم نے لسٹ نکالی, ویٹنگ لسٹ نکالی, اس میں جو بچے سلیکٹ ہوئے آج وہ کوچنگ کمپلیٹ کر کے مجھے لگتا ہے لگ بھگ 8-9 مہینے کا کورس کمپلیٹ کر چکے ہیں. اسی طرح نیٹ JEE کا بھی کر چکے ہیں. تو اپلیکیشن پروسیس کمپلیٹلی آن لائن رکھی ہے. دوسری ایک امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہم اسٹوڈنٹس پہ, اپنے یوتھ پہ ٹرسٹ کرتے ہیں اور سیلف سرٹیفکیشن ان سے مانگتے ہیں کہ آپ اپنی انکم کا ہمیں سیلف سرٹیفکیشن دے دیجئے, اپنی اگر کہیں سوشو اکنامک کنڈیشنز کا یا کہیں کاسٹ کا سرٹیفکیٹ ہے تو کئی جگہ ہم ان سے سیلف سرٹیفکیشن مانگتے ہیں. اگر ہم ان پہ 100% ٹرسٹ کرتے ہیں, اگر کہیں کمپلینٹ آ جائے تو ہم ان کو کہتے ہیں کہ آپ ویریفیکیشن کے لیے اپنا ڈاکومنٹ لے آئیے. تو وہ ایک ہم نے ایک پازیٹیو سائڈ سے ہم نے ان کے ساتھ کیا ہے. تو پروسیس بھی آن لائن رکھا ہے, تھرولی ٹرانسپیرنٹ, اور ایک بڑا ٹائم باؤنڈ رکھا ہے کیونکہ جو فرسٹ پروسیس ہمارا تھا اس میں کافی ٹائم لگا. اب اس بار ہمیں کیلنڈر نوٹیفائی کر رہے ہیں کہ 45 ڈیز میں اس پروسیس کو کمپلیٹ کر کے بچے کوچنگ انسٹیٹیوٹس میں پہنچ جائیں. جی ڈاکٹر صاحب, چونکہ یہ ایوارڈ جو آپ کو ملا یہاں پہ اسٹیٹ لیول کا ایوارڈ ہے, بہت ہی پریسٹیجس ایوارڈ ہے. اس میں جیسے کہ ہم نے آغاز میں بات کی, اس میں آپ کو جو تعاون رہا جو آپ کے آئرب سے, ہمارے جو آنریبل LG صاحب ہیں یہاں پہ, یا چیف سیکریٹری صاحب ہیں, یا آپ کا عملہ جو ہے جو آپ کے ساتھ ہیں, یا اس کے بعد جو نوجوان پود ہے, اب آخر پہ کس طرح سے سم اپ آپ کریں گے ان سبھی کو, کس طرح کی میسج ہوتے ہیں؟ دیکھیں, پالیسی لیول پہ جب تک کسی چیز کو پرائرٹی میں نہ لیا جائے چیزیں نہیں ہو پاتی. جیسے میں نے کہا کہ آنریبل لیفٹیننٹ گورنر صاحب کا بڑا ایک پرسنل ایک کین انٹرسٹ رہتا ہے اس چیز میں, اور مجھے لگتا ہے کہ ہر 10 دن میں ایک بار میں ان سے ملاقات کر کے ان کو بریف کرتا ہوں کہ کیا کیا چیزیں ہو رہی ہیں اور کیا ان کے کنسرنز ہیں, کیا وہ بتاتے ہیں. چیف سیکریٹری صاحب کا بڑے اچھے طریقے کے ساتھ فائنانس سے انہوں نے ہمیں سپورٹ کی. مشن یوتھ کی ایک انٹرسٹنگ چیز میں آج شیئر کرنا چاہوں گا کہ وی آر ناٹ اے ڈپارٹمنٹ, ایک کوئی بڑا ڈپارٹمنٹ نہیں ہے جس میں 50-100 آفیسرز ہیں آپ کے پاس. یہ ایک چھوٹی سی سوسائٹی ہے جس میں میرے علاوہ صرف 5 لوگ کام کرتے ہیں. دیر از نو 6th پرسن. ہم نے کیا کیا ہے کہ کنسلٹنٹس رکھے ہیں اپنے, لگ بھگ 15-20 لوگ جو ہیں, جیسے کوئی امپلائمنٹ کا کام دیکھتا ہے یا باقی ہے, تو وہ ہمیں ایک کنسلٹیشن دیتے ہیں. ہم بتاتے ہیں کہ یہ کنسرن, یہ ایشوز ہمارے پاس ہیں, یہ ہمارے پاس فیڈ بیک ہے, یہ فنڈنگ ہے, یہ ایونیوز اویلیبل ہیں. تو وہ ہمیں ایک پرپوزل بنا کے دیتے ہیں کہ جناب یہ کیا جا سکتا ہے. ہم اس کو پبلک میں فیڈ بیک کے لیے ڈالتے ہیں, کر کے گورنر صاحب کے پاس لے جاتے ہیں, اپروول لے کے اسکیم نوٹیفائی کر دیتے ہیں. یہ ہو گیا پارٹ 1. دوسری چیز کیا ہے کہ جتنے بھی, جیسے میں نے کہا کہ سیکرٹریز اس کے ممبر ہیں تو ڈپارٹمنٹ آٹومیٹکلی آپ کے پاس ہیں. اس کے بعد جتنے بھی HODs ہیں وہ آپ کے پاس اس کا ممبر ہیں, اس کے پارٹس ہیں. اور بڑے امپورٹنٹ جو اسپیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ کنسرن ڈپٹی کمشنر جو ہیں دے آر ممبرز آف مشن یوتھ. تو وہ ڈسٹرکٹ لیول ٹاسک فورس جو مشن یوتھ کی ہے اس کے چیئر پرسنز ہیں. ہر مہینے جو ان کی پروگرس ہوتی ہے وہ ہمارے پاس آ جاتی ہے. کہیں کسی ڈسٹرکٹ میں کام زیادہ ہو رہا ہے تو وہ اس کو ریویو کر کے اس کو بتایا جاتا ہے امپروو کرنے کے لیے. تو ایک اچھا ایکسپیرینس یہ ہے کہ چھوٹی سی ٹیم کے ساتھ اگر آپ سب کے ساتھ مل کے کنورجنس کریں تو یو کین ڈو ونڈرز. اور دوسرا میں کہنا چاہوں گا کہ اب یوتھ میں کافی ایک بز کریٹ ہو گیا ہے مشن یوتھ کو لے کے, اور ہمارا بزنس بھی کافی بڑھ گیا ہے. جیسے ڈیمانڈ کی آپ بات کریں, اور بینکس کا بھی تعاون اس میں ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ یہ سال کافی چیلنجنگ ہمارے لیے رہے گا, نہ صرف امپلائمنٹ یا ایجوکیشن میں, بٹ جو ہم نئی اسکیمز لے کے آ رہے ہیں ان کو انٹرنیشنل اور نیشنل لیول پہ ایونیوز دینے کی, اس پہ ہم کام کریں گے. ڈاکٹر شاہد اقبال چودھری صاحب, دوردرشن کیندر سری نگر کو اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. شکریہ, تھینک یو ویری مچ. ناظرین محترم, تہند سٹھا شکریہ جت کے زن ون آو جو ڈاکٹر شاہد اقبال چودھری صاحب نے یہاں پہ آج کے پروگرام میں مشن یوتھ کے حوالے سے بتایا. ہم امید کریں گے سبھی اسکیموں سے آپ مستفید ہوں گے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگلے شمارے میں ایک اور موضوع کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے. جب تک کے لیے اللہ حافظ ناصر.